انسان اللہ کو جواب دیتا ہے، لہذا میرے سے ندیم آپ نے تب تک وفاداری کرنی ہے جب تک میں رائے حق میں ہوں۔ میں جب تک جو اپنی قوم کو کہتا ہوں میں اپنی قوم سے وفادار جب تک کھڑا ہوں، اور جو میں منشور دوں گا میں جب تک اپنے منشور پہ کھڑا ہوں آپ تب تک میرے ساتھ وفادار ہوں۔ لیکن جواب دینا، تو انسان اور جانور میں فرق کیا ہے؟ میرا جو کتا موٹو میرا کتا ہے بڑا وفادار ہے، سننے ذرا بھی بات ہے، بڑا وفادار ہے۔ میں چاہے قتل کروں، چوری کروں، جو مرضی کروں، وہ میرا وفادار ہوتا رہے گا۔ لیکن انسان اللہ کو جواب دیتا ہے، لہذا میرے سے ندیم آپ نے تب تک وفاداری کرنی ہے جب تک میں رائے حق میں ہوں۔ جب تک اپنے منشور پہ کھڑا ہوں